औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम जहानों की बादशाही अल्लाह ही के लिए है जो वहदहू ला शरीक है, खालिक व मालिक है। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और उनकी औलाद पर। सरकार दो आलम ने फरमाया कि अल्लाह ताला जिस बंदे से बेतहाशा मोहब्बत फरमाता है उसी आजमाइशों में मुब्तला कर देता है। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह ऐसा क्यों? अल्लाह मोहब्बत भी फरमाता है और आजमाइशें भी देता है। तो सरकार दो आलम ने फरमाया, अल्लाह ताला जिस बंदे से मोहब्बत फरमाता है उसे आजमाइश में इसलिए मुब्तला कर देता है कि मेरा बंदा जब उस आजमाइश के बदले में सब्र करता है, जब वो सब्र कर लेता है, उसे सब्र आता है, तो मैं उस सब्र के बदले में उसके सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा देता हूँ। और मैं चाहता हूँ कि मेरा मोमिन बंदा जब मेरे पास आए तमाम गुनाहों से पाक होकर आए। क्या शान है उस बंदे की जो तमाम गुनाहों से, तमाम हिसाबों किताबों से पाक होकर दुनिया से जाता है अल्लाह ताला से मिलने। तो बड़ी शान है उस बंदे की। तो यही मोहब्बत का अंदाज़ा है, मोहब्बत का अंदाज़ है अल्लाह का कि अल्लाह ताला जिस बंदे से बेतहाशा मोहब्बत फरमाता है उसे आजमाइशों में मुब्तला फरमा कर कहता है कि ये सब्र करे, इसके गुनाहों को माफ़ कर दूँ और ये पाक होकर मेरे पास आए और ये सिर्फ जन्नतुल फरदौस का हकदार हो। ये साबरीन को अल्लाह ताला ने खुशखबरी दी है। एक और रवायत में आता है कि मोमिन जो है हर 40 दिन बाद आजमाया जाता है। मोमिन पर हर 40 दिन बाद आजमाइश आती रहती है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। अल्लाह फरमाता है, मैं आजमाऊंगा उन्हें भूख से आजमाऊंगा, उनकी जान से आजमाऊंगा, उनके माल से आजमाऊंगा, व नक्सिम कमी से आजमाऊंगा, कम करूंगा उनकी चीज़ों को, उनकी जानों से उनको आजमाऊंगा, उनके फलों से बागात से आजमाऊंगा। और ये भी फरमाता है कि वबश्शिरिस साबिरीन, सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दो। अल्लाह अपने महबूब से फरमाता है सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दो। क्या? अल्लाज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन, कि वो लोग जिन पर अल्लाह की तरफ से कोई मुश्किल या मुसीबत आती है तो वो कहते हैं क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो वो कहते हैं कि बेशक ये रब की तरफ से थी और उसी की तरफ लुटाई जाएगी। यानी जो हमें माल मिला है, जो चीज़ें हैं, जो हमारे पास है, ये अल्लाह ही का था, उसी की तरफ लुटाया जाएगा या लुटाया जा रहा है। तब अल्लाह ताला फरमाता है, जब मोमिन कहता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तब अल्लाह फरमा देता है इन्नल्लाहा मअस साबिरीन, फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। कायनात में हर सबसे ज़्यादा ताकतवर इंसान वो नहीं होता जिसके पास बहुत ज़्यादा दौलत है, ताकत है, इज्जत है, शोहरत है। सबसे ज़्यादा इंसान ताकतवर सब्र करने वाला होता है। सब्र की स्टार्ट से लेकर सब्र आ जाने तक का जो वक़्त होता है बड़ा अज़ियतनाक होता है, बड़ी तकलीफ़ और शदीद गम में इंसान मुब्तला होता है। और जब इस गम के आलम में इंसान फरमाता है ना कि ऐ अल्लाह देख, तू मुझे देख रहा है, मुझ पर क्या गुजर रही है, मैं कितनी तकलीफ़ों, मुसीबतों, आजमाइशों, बीमारियों से गुजर रहा हूँ। फिर ये भी फरमा देता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तेरा ही था, तेरी ही तरफ लुटा रहा हूँ। फिर अल्लाह मुस्कुराता है, फरमाता है तुझे किस बात की फ़िक्र है, इन्नल्लाहा मअस साबिरीन, बेशक मैं तेरे साथ हूँ, तुझे किस बात की फ़िक्र है। जब इंसान ऐसे रोकर रब से बातें करता है तो अल्लाह ताला इंसान के गिरे हुए सब्र में जो आए हुए आंसू हैं उनको ज़मीन पर गिरने नहीं देता। रब उन आंसुओं को बड़ी मोहब्बत से फरिश्तों से कहकर थाम लेता है। वो आंसुओं के बदले में अल्लाह ताला इंसान को जो नेमतें अता करता है वो दुनिया में कोई भी इंसान गुमान नहीं कर सकता। कायनात में अल्लाह ताला ने हर चीज़ की जज़ा रखी है, हर चीज़ का अजर अल्लाह ताला ने कायनात में रखा है और बताया है शहीदों का ये मुकाम है, हाफिज़ कुरान का ये मुकाम है, नमाजी का ये मुकाम है, मोमिन का ये मुकाम है। हर मुकाम अल्लाह ताला ने अता फरमाया है। लेकिन जहाँ सब्र की मिसाल आ जाती है तो अल्लाह कह देता है इन्नल्लाहा मअस साबिरीन, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम सब्र तो करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, थोड़ा रुको तो सही। हज़रत अयाज सादिक एक दफ़ा घोड़े पर जा रहे तो बहुत बदनुमा घोड़े पर उनके इर्द गिर्द तमाम सारे लोग, जूतों का हार उनको डाला हुआ, चेहरे पर कलक लगाई हुई, और लोग उनको बुरा भला कह रहे हैं। तो वो जा रहे। किसी ने पूछा है अयाज, एक दिन मैंने आपको देखा था एक दरबार में, तो बड़ी शान शौकत थी आपकी, लोगों ने आपके ऊपर फूलों की पत्तियां निशावर की हुई थी, फूलों के हार आपको डाले थे, तब आपका क्या आलम था, इतनी इज्जत थी, आज मैं आपको किस हाल में देख रहा हूँ, अयाज ऐसा क्या हो गया। हजरत अयाज फरमाते हैं वातु इज्जु मंतशा, वो वातु इज्जु मंतशा का दिन था, वातु जिल्लु मंतशा, आज वातु जिल्लु मंतशा जलवागर है। यानी वो दिन भी अल्लाह ही का था, ये दिन भी अल्लाह ही का है, अल्लाह ही की तरफ से दिया था वो दिन भी,
یہ بھی اللہ ہی کی طرف سے تھا۔ لیکن جو کفار و مشرکین ہیں، جب اچھا کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ ہم نے کیا، لیکن جب کوئی برا کام، کوئی برائی ان سے سرزد ہو جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ کی طرف سے جو انسان کو مصیبت آتی ہے اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ بہترین عطا فرماتا ہے۔ حضرت امام حسن اور حسین، انہیں جنت کے جو نوجوان جنت میں ہوں گے ان کا سردار کہا گیا ہے، وہ جنت کے شہزادے کہلاتے ہیں۔ ایسا کیوں؟ اور بھی تو بہت سارے لوگ ہیں، بڑے بڑے اللہ کے نبی کے جو عاشق تھے، صحابی تھے، جانسار لوگ تھے، وہ کیوں نہیں؟ کیوں؟ کیونکہ امام حسن اور حسین نے صبر کرنے والوں میں سے بھی تو سب سے اعلیٰ ظرفی حاصل کی تھی۔ وہ صابرین کے بھی تو سردار تھے نا۔ امام حسین صابرین کے سردار تھے، تو جنت کے جو نوجوان ہوں گے ان کے سردار کیوں نہیں ہوں گے؟ آج کا نوجوان کہاں صبر کرتا ہے؟ ذرا سی مشکل اور تکلیف آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شکوے شروع کر دیتے ہیں، اللہ یہ نہیں دیا، اللہ وہ نہیں دیا، اللہ یہ نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ تم صبر سے مدد چاہو۔ آج کا انسان کائنات کی ہر چیز سے مدد مانگ لیتا ہے لیکن صبر سے مدد نہیں چاہتا۔ اگر کچھ پل کے لیے صبر کرو تو دیکھ لو نا کہ اللہ تعالیٰ خود تمہارے ساتھ آ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ کائنات کی ہر چیز کو حاصل کرنا کتنا مشکل ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو حاصل کرنا انتہائی آسان ہے۔ اللہ فرما دیتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صبر پر رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ صابرین کو جزا دے گا تو لوگ خواہش کریں گے کہ کاش ہم بھی دنیا میں اپنا سب کچھ لٹا دیتے اور صبر کرتے، کاش لوہے کی چیزوں سے ہمیں مارا جاتا، کاٹا جاتا اور اس پر ہم صبر کرتے اور آج صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کچھ عورتیں ایسی ہوں گی جن کو بڑے خوبصورت تاج پہنا کر سب سے پہلے جنت میں لے جائے گا۔ بڑی بڑی جنتی عورتیں بیٹھ کر انتظار کر رہی ہوں گی جنت میں جانے کی، جن پر جنت واجب ہو چکی ہوگی۔ تو وہ آپس میں باتیں کریں گی یہ عورتیں کون ہیں جو سب سے پہلے جنت میں جا رہی ہیں۔ تب ان کو ندا دی جائے گی اور بتایا جائے گا یہ وہ عورتیں ہیں جنہوں نے دنیا میں ان کے شوہر وفات پا گئے تھے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دوسری شادی نہیں کی، خود کی باقی جو زندگی تھی رضا الہی میں وقف کی، اپنے بچوں کو خود تنہا پالا اور اللہ تعالیٰ کی رضا پر خوش رہیں، صبر کیا۔ ان عورتوں کی خوشبو بہت دور تک جاتی ہوگی۔ ان عورتوں کو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا جو اپنے شوہر کی وفات پانے کے بعد صبر سے رہیں گی اور شادی بھی نہیں کرتی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور بڑا صبر و استقامت کے ساتھ رہتی ہیں۔ ان کے لیے یہ جزا دی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ سب سے زیادہ خوشبو ان کے پاس سے آ رہی ہوگی اور تمام جنتی عورتوں سے پہلے وہ جنت میں جائیں گی۔ یہ صبر کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اجر رکھا ہوا ہے۔ اور ایک اور جگہ روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے، اس کی جزا میں ہی دوں گا۔ تو روزے سے مراد بھی صبر کرنا ہے۔ اب اللہ جانے اللہ تعالیٰ نے روزے کے لیے کتنا عظیم اور کتنا زیادہ اجر رکھا ہے، یہ اللہ ہی جانتا ہے، اللہ نے دنیا میں نہیں بتایا۔ تو روزے دار سے مطلب ہے صبر کرنے والا انسان۔ تو یہاں پہ یہ بھی مثال آ جاتی ہے کہ جو انسان صبر کرتا ہے اس کی جزا صرف اللہ ہی دے سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں تو اجر دیتا ہی دیتا ہے، اس کی نعمت کے بدلے بہترین نعمت عطا فرماتا ہے، لیکن آخرت میں اس سے بھی بہترین عطا فرماتا ہے۔ جو لفظ انا للہ و انا الیہ راجعون ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے پہلی امتوں کو نہیں دیا تھا۔ پہلی امتوں کو یہ آیت نہیں ملی تھی، یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ شان عطا فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی امت کو یہ شان عطا فرمائی ہے کہ آیت انا للہ و انا الیہ راجعون ان کو دیا کہ اللہ تیرا ہی تھا، تیری ہی طرف لٹا دیا۔ جب مدہ ایسے کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے جو ان الفاظ کے بدلے میں اجر رکھا ہے اس کا اندازہ کوئی انسان نہیں لگا سکتا، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف کی جدائی میں بہت ان کو یاد کیا۔ اکثر کہا کرتے تھے اے میرے بیٹے، اے یوسف، ان کی یاد میں بہت روئے۔ پہلی جو نبی تھے، پہلی جو امتیں تھیں، ان پر جب کوئی مشقت آتی تھی تو وہ اس مصیبت کو، اس مشقت میں ہی روتے تھے، اس میں مبتلا رہتے تھے۔ لیکن نبی کی امت کی یہ شان ہے کہ جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، اے اللہ تیرا ہی تو تھا، تیری ہی طرف لٹا دیا۔ تب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین۔ یہ نبی کی امت کی شان ہے کہ یہ الفاظ اللہ نے اپنے محبوب کی امت کو دیے ہیں۔ تو بڑی سی بڑی مشکل میں بھی وہ صبر کرتے ہیں، جیسا صبر امام حسین نے کیا اور کر کے دکھایا۔ دنیا میں وہ صابرین کے سردار تھے، آخرت میں وہ جنتیوں کے سردار ہو گئے۔ کیا شان ہے نبی کی، ان کے گھرانے کی، اور کیا شان ہے نبی کی امتی کی۔
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آج صبر کا دن ہے تو کل اجر کا دن. صبر کا دن بہت چھوٹا ہے، اجر کا دن تو بہت زیادہ ہے. کسی نے پوچھا تھا مولانا رومی سے کہ دنیا کیا ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ سمندر وہ ٹھاٹے مارتا سمندر ہو، اس کے اندر آپ اپنی انگلی کا تھوڑا سا جو ہے ڈپ کرو انگلی کو، جتنا پانی آپ کی انگلی کو لگ جائے وہ دنیا ہے. جو پانی سمندر میں بچ جائے وہ آخرت ہے. تو اس سے مراد ہے کہ اگر دنیا اتنی تھوڑی سی ہے، انسان کی زندگی کی مثال ایسے دی گئی ہے عصر سے مغرب تک. عصر سے مغرب تک کا جو ٹائم ہے وہ انسان کی زندگی ہے، باقی جو سارا ٹائم ہے وہ اس کی آخرت ہے. تو لہٰذا دنیا میں اتنی تھوڑی سی زندگی میں تھوڑا سا صبر قیامت کے بعد، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی جو جزا رکھی ہے وہ اس کا ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے والوں کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، صبر کرنے والوں جیسا بنائے. اللہ تعالیٰ ہم گناہ گاروں کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں. تو اے اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں صبر کرنے والا بنا، تاکہ ہم تیرا ساتھ تا قیامت حاصل کر سکیں. وما علینا الا البلاغ المبین. جو حدیث مبارکہ بیان فرمائی، قرآن پاک کی آیت مبارکہ بیان فرمائی، اس میں جو بھی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، خدا رحمان ہے، رحیم ہے. اللہ تعالیٰ مجھ گناہ گار کی مغفرت فرمائے. اللہ تمام ویڈیو دیکھنے اور سننے والوں کی بھی مغفرت فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.